سب سے بڑی ہمدردی یہ ہے کہ انہیں اللہ کی توحید بتائی جائے, اللہ کی توحید, اس سے بڑی کوئی ہمدردی نہیں. کسی کو آپ کروڑہ کروڑ روپیہ دے دیں, اس کے نام کئی ایکڑ زمین کر دیں, اسے دنیا کی ہر نعمتیں لا کر کے دے دیں, اور ایک آدمی اسے توحید بتا دے, اتباع سنت سکھا دے, تو جس نے اتباع سنت بتائی اور توحید سکھایا بتایا اس نے مادی ناحیے سے اس کو کوئی مدد نہیں کی, لیکن اس نے جو دے دیا وہ تمام نعمتوں کی بقا کی کنجی دے دی کہ ساری نعمتیں تمہارے پاس محفوظ رہیں گی, باقی کیسے رہیں گی. اس نے ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی کی کامیابی کا راز بتا دیا, جنت تک پہنچنے کا راستہ بتا دیا. یہ بڑا کام کیا, اس نے بڑا کام کیا ہے.